شهيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری اور آپ سبھی کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا، اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں میری اور آپ کی زندگی کا گزرنا سب سے بڑا کمال ہے، سب سے بڑا کارنامہ ہے، اور اس دنیا اور آخرت دونوں ہی مقام پر کامیابی اور کامرانی کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی ضمانت ہے. حاضرین جمعہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہم اور آپ کو اس نے ماہ رمضان کی یہ بابرکت ساعتیں نصیب فرمائی ہیں. اللہ رب الجلال نیکی کا موقع، نیکی کی توفیق، نیکی کا موسم اور نیکی کی یہ مناسبت اگر کسی بندے کو عطا کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس بندے کو اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ موقع عطا فرمایا ہے. موت و حیات اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ بہت سارے بندوں کے حق میں ایسے بھی فیصلے فرماتا ہے کہ نیکی کا یہ موسم آنے سے عین پہلے انہیں اس دنیا سے بلا لیتا ہے. کتنی وفیات ہو سکتا ہے آپ نے دیکھی، ہم نے تو دیکھی ابھی قریب میں ہمارے اپنے علاقوں کے اندر، کہ بہت سارے ایسے لوگ، بڑی توقع تھی لیکن رمضان کی صبح ہونے سے پہلے، چاند دیکھنے سے پہلے، ایک دن پہلے انتقال کر گئے. ایسے موقع پہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کی زندگی دراز کی، ہم اور آپ کو یہ موقع عطا فرمایا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نعمت پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم اور آپ کو شکر گزار ہونا چاہیے. یاد رکھیے، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نعمتوں کے بارے میں یہ ضابطہ بیان فرمایا: لئن شکرتم لأزیدنکم، لئن شکرتم لأزیدنکم، کہ اگر تم شکر گزار بنو گے تو میں تمہیں مزید عطا کروں گا. اسی لیے سلف صالحین کہا کرتے تھے: بشکری تدوم النعم، شکر گزاری سے نعمتیں باقی رہتی ہیں. اور بعض نے کہا: بشکری تزید النعم، کہ شکر سے نعمتیں بڑھتی ہیں، نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو رمضان کی مناسبت عطا فرمائی ہے، یہ جو موقع عطا فرمایا ہے،
یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک نعمت ہے، اس نعمت کی ہم اور آپ کو قدر کرنی چاہیے، اس نعمت کی ہم اور آپ کو اہمیت کو سمجھنا چاہیے اور اس نعمت کی قدر داری کرنی چاہیے۔ یاد رکھیے کسی بھی نعمت کی قدر کرنے کے کئی درجے ہوا کرتے ہیں۔ سب سے پہلا درجہ یہ ہے کہ ایک آدمی اس نعمت کا احساس رکھے۔ سب سے پہلے ہم اور آپ کو یہ محسوس کرنا چاہیے کہ واقعی ہم ایک موسم ایسے موسم میں آئے ہیں جو نیکیاں کمانے کا موسم ہے، یہ ماہ رمضان ہے، اس کا شعور ہونا چاہیے۔ جس آدمی کی صبح و شام رمضان میں بھی ویسی ہی ہو جیسے اس سے پہلے ہوا کرتی تھی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آدمی نے ابھی اس نعمت کے شعور کو نہیں پایا، ابھی وہ محسوس نہیں کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی نعمت اسے عطا کی۔ تو نعمت کی شکر گزاری کا پہلا درجہ یہ، اس کا پہلا تقاضا یہ ہے کہ آدمی اس نعمت کو محسوس کرے۔ دوسرا درجہ یہ ہے کہ بندہ زبان سے اقرار کرے، الحمدللہ کہے۔ جب کبھی اللہ کی کسی بھی نعمت کا احساس ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کرے۔ اور تیسرا درجہ یہ کہ بندہ انعام کرنے والے کے انعام کو پہچانے۔ کس نے دیا؟ اللہ تعالیٰ نے دیا۔ اللہ نے موقع نہ دیا ہوتا تو ہم اور آپ کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نعمت کے مستحق ہو پاتے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے عبادت کا، اللہ تعالیٰ کے لیے احسان مندی کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اعتراف کا جذبہ ہمارے اور آپ کے اندر پیدا ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو دیا ہے تو یہ ہم اور آپ کو نصیب ہوا ہے۔ اور اسی سے جڑی ہوئی ایک بات یہ بھی ہے کہ بندے کو یہ محسوس کرنا چاہیے کہ ہم اور آپ چاہے جتنے ہی با اختیار دنیا میں بنائے گئے ہو، لیکن اللہ تعالیٰ اگر کسی نیکی کی توفیق عطا کرتا ہے تو یہ اس کا محض فضل ہے۔ ہم اسباب اختیار کرتے ہیں لیکن ضروری نہیں کہ اسباب اختیار کرنے کے ساتھ ہمیں نتیجہ بھی مل جائے۔ اللہ نے اگر روزے کی توفیق دی ہے، قیام کی توفیق دی ہے، قرآن کی تلاوت کی توفیق دی، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق دی، اس میں ہم نے کوشش کی، ہم نے ارادہ کیا، اصل توفیق تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملی ہے۔ اس لیے یہ اعتراف کرنا چاہیے کہ اللہ تو نے دیا تو ہمیں پتا چلا، تو نے دیا تو ہمیں توفیق ہوئی، تو نے دیا تو ہم عمل کر رہے ہیں، تو نے دیا ہے تو یہ نیکی ہماری زندگی میں ہے۔ یہ اس نعمت کے پہچان کے درجات ہیں۔ اور شکر گزاری کا سب سے بڑا درجہ یہ ہے کہ ہم اور آپ نعمت کا صحیح استعمال کریں۔ اللہ نے جو بھی نعمت عطا کی ہے اس نعمت کے استعمال کرنے کا، برتنے کا ایک سلیقہ اللہ نے ہم اور آپ کو بتایا، یا تو شریعت مطہرہ میں بتایا یا اللہ نے ہماری اور آپ کی فطرت میں رکھا ہے کہ کسی بھی نعمت کا استعمال کیسے کیا جاتا ہے۔ ماہ رمضان اگر ہم اور آپ کو اللہ نے عطا کیا تو اللہ نے بتایا ہے کہ یہ رمضان کیسے گزارا جانا چاہیے۔ اس نعمت کو پہچاننے کا سب سے اونچا درجہ یہ ہے کہ ہم اور آپ ماہ رمضان کو ویسے گزاریں جیسے گزارنے کا اللہ نے ہم اور آپ کو حکم دیا ہے۔ اور جب ہم اور آپ ویسے رمضان کو گزار لیں گے تو گویا ہم نے اس نعمت کی صحیح معنوں میں قدردانی کی، اللہ تعالیٰ کے سامنے صحیح انداز سے ہم نے گویا اس کا شکر ادا کیا ہے۔ آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، آپ منبر پر چڑھتے ہوئے آپ نے کہا تھا رغم انفو، اس آدمی کی ناک خاک آلود ہو، وہ آدمی ناکام و نامراد ہو، وہ آدمی اپنی ناک مٹی میں رگڑے۔ کون؟ اللہ کے نبی نے تین میں سے ایک کہا، وہ آدمی جس نے ماہ رمضان کو پا لیا، رمضان پورا اس پر سے گزر گیا اور اس نے اپنے حق میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت کا پروانہ نہ لکھوا لیا۔ یعنی ماہ رمضان آئے اور آپ گزر جائے اور ہم اللہ کے پاس مغفرت کے مستحق اپنے آپ کو نہ بنا سکیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم ناکام و نامراد ہیں۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک قسم کی بدعا بھی کہی ہے، یا یوں کہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دی گئی خبر کہی ہے کہ وہ آدمی ناکام اور نامراد ہوتا ہے جو آدمی رمضان پانے کے بعد بھی رمضان میں مغفرت کا مستحق نہیں ہوتا۔ حاضرین گرامی، ایک طرف اس نعمت کا شکر گزار ہم اور آپ کو بننا، اور دوسری طرف ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کے پاس مغفرت کا پروانہ حاصل کرنا ہے تو اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ بہت آسان ہے، بہت ہی آسان اللہ تعالیٰ نے کیا۔
بنیادی کچھ کام ہیں جو اللہ کے نبی اس رمضان میں کیا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رمضان کے کچھ اعمال ہیں, کچھ نیکیاں, ہم اور آپ کم سے کم ان بنیادی عبادتوں کی پابندی کر لیں, ان بنیادی اعمال کا اہتمام کر لیں. اللہ نے ہمیں جتنی طاقت دی ہے اتنی استطاعت اور طاقت کے مطابق ان اعمال کو انجام دے لیں, اور اللہ تعالیٰ سے یقین رکھیں اللہ تعالیٰ پر کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے رمضان کو کامیاب اور کامران کر دے گا. میں نے کہا شکر گزاری کا سب سے بہتر طریقہ یہ کہ نعمت کا صحیح استعمال کریں. نعمت رمضان کی صحیح قدردانی یہ ہے کہ رمضان میں جو اعمال اللہ کے نبی نے کیے, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادتیں تھیں, ان عبادتوں کی پابندی ہم اور آپ کر لیں. یہی میرے اور آپ کے رمضان کی شکر گزاری بھی بن جائے گی, اور یہی میرے اور آپ کے رمضان کو کامیاب رمضان بھی بنا دے گا, اور اللہ تعالیٰ کے پاس ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کی مغفرت کے مستحق بنا دیے جائیں گے. اللہ کے نبی کے رمضان میں اللہ کے نبی کیا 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 کرتے تھے؟ سب سے پہلی بات تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے روزے رکھا کرتے تھے. جن کے لیے اسلامی شریعت میں عذر ہے روزہ چھوڑنے کا, ان کے علاوہ تمام لوگوں کو روزہ رکھنا چاہیے. اس رمضان کی اصل قدردانی یہی ہے کہ استطاعت رکھنے والا مکلف انسان, ہر وہ انسان جس پہ روزہ فرض قرار دیا گیا ہے, سوائے عذر والوں کے تمام مومنوں پر, تمام مسلمانوں پہ روزہ فرض ہے, تو ان کو روزے کا اہتمام کرنا چاہیے سب سے پہلی عبادت, اور روزے کو روزے کی طرح رکھنا چاہیے. روزے کو روزے کی طرح رکھنا چاہیے, یعنی صرف بھوک اور پیاس نہ ہو کہ آدمی فجر سے لے کے مغرب تک بھوکا اور پیاسا ہے. نہیں, اس رمضان کے روزے کو اس کیفیت والا روزہ بنائیے جیسی کیفیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو سکھائی ہے. اس میں خالص اللہ کی بندگی کا جذبہ ہو, یہ احساس ہو کہ بھوک اور پیاس ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے برداشت کر رہے ہیں, اور ساتھ میں اپنے روزے کو ان غلطیوں سے پاک رکھیں جن غلطیوں سے بچنے کا حکم دیا گیا ہے. نبی علیہ السلام نے روزے کی حالت میں جھوٹ سے پرہیز کرنے کا حکم دیا. زندگی میں ویسے بھی جھوٹ گناہ کبیرہ, عام دنوں میں بھی جھوٹ سے پرہیز ہی کرنا ہے وہ گناہ کبیرہ ہے, لیکن رمضان کے مہینے میں وہ گناہ کبیرہ ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کے میرے روزے کو نقصان پہنچانے والا گناہ بن جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه, جو آدمی جھوٹ بولنا نہ چھوڑے, جھوٹ پہ عمل کرنا نہ چھوڑے, ایسے آدمی کے بھوک اور پیاس کی اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں. گویا اس کا روزہ روزہ نہیں ہے, بس اس کی بھوک اور پیاس ہے. اللہ نے بندوں سے روزہ طلب کیا ہے, بھوک اور پیاس اللہ تعالیٰ نے طلب نہیں کی. جس آدمی کے اندر یہ سلیقہ نہ ہو کہ وہ اپنے روزے کو روزہ بنا کے رکھے, اسے محض بھوک اور پیاس میں تبدیل کر لے, اسے سمجھنا چاہیے کہ وہ اپنے روزے کا نقصان کر رہا ہے, وہ اپنے روزے کے اندر خلل پیدا کر رہا ہے. یہی بات اللہ کے نبی نے ان الفاظ میں بیان فرمائی, جھوٹ بولتے ہو تو گویا تم روزہ نہیں رکھتے ہو, تم بھوکے اور پیاسے رہتے ہو. حاضرین گرامی, اللہ کے نبی نے منع فرمایا کہ اگر کوئی آدمی آپ سے جھگڑا کرے, آپ سے جھگڑا کرے, ایک تو آپ کو روزے کی حالت میں جھگڑا نہیں کرنا چاہیے, عام دنوں میں بھی نہیں کرنا, لیکن روزے کی حالت میں آپ کو جھگڑے سے پرہیز کرنا چاہیے. لیکن سامنے والا اگر آگے بڑھ کے جھگڑا کر رہا ہے, وہ گالی دے رہا ہے, وہ آپ سے جھگڑا کر رہا ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا ماہ رمضان میں اس کا جواب یہ ہے کہ انی امرؤ صائم. عام دنوں میں جیسے کو تیسا آپ جواب دے سکتے ہیں, وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ. عام دنوں میں اس نے جو بات کہی آپ پلٹ کر وہی بات کہہ سکتے ہیں, اس نے گالی دی پلٹ کے آپ گالی دے سکتے ہیں, اس نے ایک ہاتھ لگایا ویسا ہی ایک ہاتھ آپ بھی لگا سکتے ہیں, برابر کا اللہ تعالیٰ نے بدلہ لینے کی اجازت دی ہے. ماہ رمضان میں حکم یہ دیا ہے کہ روزے کی حالت میں تمہیں استطاعت رکھتے ہوئے, اختیار رکھتے ہوئے بھی اس کو چھوڑ دینا چاہیے, تمہیں کہنا یہ چاہیے انی امرؤ صائم
میں روزے کی حالت میں ہوں میں تم سے جھگڑا کرنے والا نہیں ہوں. حاضرین گرامی مختصر الفاظ میں اپنے روزے کو روزہ بنا کے رکھیے. شہوات کے کام خواہشات میں آدمی کو بے راہ روی کی طرف لے جانے والے کام اور روزے کے نقصان کرنے والی باتوں سے آدمی پرہیز کرے. دوسری عبادت اللہ کے نبی قیام رمضان کی کیا کرتے تھے. اللہ کے نبی نے تین دن با جماعت پڑھائی لیکن اللہ کے نبی نے زبانی طور پہ پورا رمضان قیام کرنے کا حکم دیا. بہت سارے لوگ یہ غلط فہمی کا شکار ہیں, کہتے ہیں اللہ کے نبی نے صرف تین دن تراویح پڑھی ہے. نہیں, ایسا نہیں, اللہ کے نبی پورا مہینہ خود پڑھا کرتے تھے. تین دن با جماعت آپ نے پڑھائی لیکن زبانی طور پر آپ نے پورا مہینہ عبادت کرنے کا حکم دیا. فرمایا من قام رمضان ایمان واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو رمضان کے مہینے میں قیام کرتا ہے ایمان رکھتے ہوئے اللہ کے پاس اجر کا متلاشی بن کر اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. ماہ رمضان کا قیام کریں. یاد رکھیں اس میں بہت غلطیاں ہم اور آپ کرتے ہیں. بہت سارے لوگ 27ویں رمضان پہ ختم رمضان کر کے فارغ ہو جاتے ہیں جبکہ ابھی دو یا تین دن رمضان باقی ہوتا ہے. انما الاعمال بالخواتیم, اعمال کا اعتبار تو خاتمے پہ ہوتا ہے. یہ کیسی غفلت ہے کہ 27 دن تو عبادت کریں آخری دو دن تین دن آپ غائب ہو جائیں جبکہ اعمال کا اعتبار تو خاتمے پر ہوتا ہے. اور دوسری طرف بہت سارے تاجر حضرات اس غلط فہمی میں مبتلا ہیں کہ ماہ رمضان سے مراد, قیام رمضان سے مراد قرآن کو تراویح میں سننا. اسی لیے وہ کیا کرتے ہیں 10 دن کی تراویح کا انتظام کر لیتے ہیں. 10 دن میں حافظ قرآن تلاوت مکمل کر لیتے ہیں. 10 دن یہ پابندی سے تراویح پڑھتے ہیں, بقیہ 20 دن اس کاروبار پہ لگ جاتے ہیں. بہت سارے لوگ تو شبینہ پڑھتے ہیں, ایک رات میں حافظ قرآن مکمل قرآن تراویح میں سنا دیتا ہے یا تراویح کے علاوہ دو دو رکعت کر کے نماز میں سنا دیتا ہے. لوگوں نے یہ غلط سمجھا ہے کہ تراویح سے مراد قرآن مجید تراویح میں سننا ہے. نہیں, آپ قرآن پورا کریں نماز تراویح میں یہ ضروری نہیں ہے. آپ قرآن 2 مرتبہ پورا کرنا چاہیں تراویح میں بالکل کر سکتے ہیں. آپ سے نہیں ہو پا رہا ہے, قیام لمبا نہیں کر پا رہے ہیں, آدھا قرآن آپ کرتے ہیں, بالکل جائز ہے, کوئی حرج کی بات نہیں. تراویح کا ختم قرآن سے کوئی تعلق نہیں. تراویح پورے 29 یا 30 دن کی جانے والی عبادت ہے, اس کا خیال رکھیں اور قیام کا اہتمام کریں. تیسری بڑی عبادت ماہ رمضان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل کو قرآن سنایا کرتے تھے. جتنا کچھ قرآن آپ پہ اتر چکا ہوتا وہ سنایا کرتے تھے. ہم بھی کوشش کریں قرآن پڑھیں اور زیادہ بہتر ہوگا کہ یاد جتنا ہے وہ دوسروں کو سنانے کی کوشش کریں تاکہ اللہ کے نبی کی سنت سے اور زیادہ قربت ہو جائے, اور زیادہ ہماری نزدیکی بڑھ جائے. جو قرآن یاد ہے کثرت سے قرآن کی تلاوت کیا کریں. ماہ رمضان میں ہونے والی یہ بھی ایک بڑی عبادت ہے. ماہ رمضان کی عبادتوں میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو عبادت کیا کرتے تھے ان میں سے ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا. یاد رکھیں ہمارے سماج میں بہت بڑی غلطی رائج ہے, وہ ہے ماہ رمضان کو ہم نے زکوٰۃ کا مہینہ بنا لیا. یاد رکھیں زکوٰۃ کا رمضان سے کوئی تعلق نہیں, زکوٰۃ کا ماہ رمضان سے کوئی رشتہ نہیں. آپ کے پاس مال جب آیا وہاں سے ایک سال جس مہینے جس دن مکمل ہوا وہ دن وہ مہینہ ہی اس زکوٰۃ کی ادائیگی کا وقت ہے. اسے رمضان کے مہینے کے ساتھ باندھ کر رکھ لینا یہ کوئی صحیح عمل نہیں, اس کا زکوٰۃ سے کوئی تعلق نہیں. اور اسی کی روشنی میں یہ بھی آپ سمجھ لیں ماہ رمضان میں جب خرچ کرنے کی بات آتی ہے تو یہ زکوٰۃ میں سے خرچ کرنے کی بات نہیں, یہ عام عطیات میں عام صدقات میں اللہ کی راہ میں اپنے پاکیزہ مال میں سے جتنا ہم دے سکیں وہ دینے کی بات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان میں خوب خرچ کیا کرتے تھے, تو کہاں سے خرچ کیا کرتے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاس اتنا مال رکھا نہیں کہ اس پہ زکوٰۃ واجب ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ تھا وہ اپنے مال میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے تھے. ہم اور آپ کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی اس عبادت کو بھی زندہ کرنا چاہیے. اس مہینے کی عبادتوں میں سے رات کے آخری عشرے کی پوری 10 یا 9 راتوں میں عبادت کرنا ہے. عبادت کی وہ راتیں, اللہ کے نبی جب آخری عشرے میں داخل ہوتے شد میزرا آپ اپنی کمر کس لیتے, وأيقظ أهله اپنے گھر والوں کو جگایا کرتے, وأحيا ليله اپنی عبادت سے اپنی رات کو زندہ رکھا کرتے تھے. آخری عشرے میں پورے عشرے میں عبادت کیا کریں, یہ اللہ کے نبی کے رمضان کی بڑی اہم عبادت. ماہ رمضان کی عبادتوں میں سے خصوصی عبادت شب قدر کی تلاش ہے.
بعض اہل علم نے تو یہاں تک لکھا یہ آخری عشرے کی جو پوری عبادت کرنے کا حکم ہے اس کا مقصد بھی اصل شب قدر کی تلاش ہے، لیکن آدمی کو کرنا یہ چاہیے شب قدر کی علامتیں مل بھی جائے تب بھی آخری عشرہ پوری عبادت کرنی چاہیے. ماہ رمضان میں اگر شب قدر کسی کو نصیب ہو جائے اور جو آدمی آخری عشرے کی پوری عبادت کرے گا اللہ کے فضل و کرم سے یقیناً اسے شب قدر مل جائے گی. ابن قیم رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے شب قدر کی 10 راتوں میں بتا دیا کہ شب قدر رمضان کے آخری عشرے کی 10 راتوں میں ہوگی. یہ رات اتنی فضیلت والی ہے کہ اگر اللہ نے یہ بتایا نہ ہوتا سال بھر کے 12 مہینوں کی راتوں بھی عبادت کرنا پڑتا تو ہمیں عبادت کرنی چاہیے تھی. شب قدر کو تلاش کریں، یہ بڑی فضیلت والی عبادت ہے. ماہ رمضان کی عبادتوں میں سے ایک اہم عبادت یہ بھی ہے، اللہ کے نبی کے رمضان میں یہ ایک عبادت یہ بھی ہے کہ اگر اللہ نے آپ کو استطاعت دی ہے اور آپ پر کسی کا حق نہیں ہے، کسی کی ذمہ داری نہیں ہے، نفل عمرہ کیا کریں. ماہ رمضان کے عمرے کو اللہ کے نبی نے ایک حج کے برابر قرار دیا، اور ایک اور روایت میں صحیح مسلم کی کہا اللہ کے نبی کے ساتھ حج کرنے کے برابر قرار دیا، ہم اور آپ اس کا اہتمام کریں. اس سے آگے بڑھ کر بنیادی طور پر جو ہماری اور آپ کی زندگی میں 5 وقتہ نمازوں کی باجماعت پابندی ہے، سنن و نوافل کا اہتمام ہے، اور اس کے ساتھ زندگی میں گناہوں سے بچے رہنا، نیکیوں میں آگے بڑھنا، یہ جو ساری عبادتیں، ان تمام عبادتوں کو انجام دینے کی کوشش کریں. مختصر الفاظ میں پیغام کیا ہے؟ پیغام یہ ہے کہ دیکھو ہم اور آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ماہ رمضان شکر کا تقاضا کرتا ہے، اور ماہ رمضان ہم اور آپ سے چاہتا ہے کہ ہم اور آپ اسے ایسا مثالی رمضان بنائیں کہ یہ ہماری مغفرت کا پروانہ بن جائے. یہ کیسے ہوگا؟ یہ اس طرح ہوگا کہ ہم اور آپ کو یہ رمضان ویسے گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے جیسے نبی علیہ السلام نے گزارا ہے، ویسا اگر ہم اور آپ گزارنے کی کوشش کریں گے اللہ کے فضل و کرم سے یہ رمضان ہمارا اللہ کے پاس قبول ہو جائے گا. حاضرین گرامی، اس بنیادی پیغام کے ساتھ دوسرا اہم پیغام جو آج کے دن آپ کے سامنے میں دینا چاہتا ہوں وہ پیغام یہ ہے کہ اس ماہ رمضان میں دعاؤں کا خصوصی طور پر اہتمام کریں. میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی، یہ آیت سورہ بقرہ کی، آپ اگر یہ آیت پڑھیں گے اس سے پہلے اور اس کے بعد کی جو آیتیں ہیں یہ آیتیں رمضان کے احکام سے متعلق ہیں، رمضان کے مہینے سے متعلق ہیں، روزے کے مسائل سے متعلق. اللہ تعالیٰ نے دعا سے متعلق یہ آیت احکام رمضان یا روزوں کے احکام کے درمیان ذکر کی ہے. بعض اہل علم نے یہاں سے بڑا پیارا نقطہ سمجھا، کہا اللہ تعالیٰ نے دعا کو رمضان کے احکام کے دوران ذکر کر کے یہ بتایا ہے کہ رمضان میں اللہ تبارک و تعالی خصوصی طور پہ توجہ دلا رہا ہے. یہ رمضان دعا کا بھی مہینہ ہے، یہ رمضان عبادت کے ساتھ ساتھ اپنی دعاؤں کا بھی مہینہ ہے، اس مہینے میں خصوصی طور پر دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ نے فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو آپ کہیے فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں بہت قریب ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب دعا کرنے والا، مانگنے والا، پوچھنے والا جب مجھ سے دعا کرتا ہے تو میں اس کی دعا سنتا ہوں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، بندوں کو چاہیے کہ وہ مجھے سے طلب کریں. وَلْيُؤْمِنُوا بِي، مجھے پہ ایمان رکھیں. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، شاید کہ وہ لوگ کامیاب ہو جائیں، اپنے مقصد کو پانے میں کامیاب ہو جائیں. حاضرین گرامی، ماہ رمضان میں دعاؤں کے قبول ہونے کا زیادہ امکان ہوتا ہے. کیوں ہوتا ہے؟ اہل علم نے کئی مناسبتیں بیان فرمائیں. ایک مناسبت تو یہ بتائی کہ یہ مبارک برکتوں والا مہینہ، دوسری مناسبت یہ بتائی کہ اللہ تبارک و تعالی روزے دار کی دعا کو زیادہ قبول کرتا ہے، روزے دار کی دعا کو اللہ تبارک و تعالی رد نہیں کرتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ترمذی کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 قسم کی دعائیں ایسی یا 3 لوگوں کی دعائیں ایسی ہیں، لا ترد، یہ دعا رد ہوتی ہی نہیں. یہ اللہ کے نبی کی گواہی کی ضمانت. 3 لوگوں کی دعا ہے جو رد ہوتی ہی نہیں ہے. کون 3 لوگ؟ اللہ کے نبی نے کہا الامام العادل، سب سے پہلے تو ایسا حکمران
جو پوری انصاف کے ساتھ حکومت کرتا ہو. انصاف پرور حکمران کی دعا کو اللہ رد نہیں کرتا ہے کبھی بھی. دوسری بات اللہ کے نبی نے کہی دعوت الصائم, اللہ کے نبی نے فرمایا روزے دار کی دعا. دو لفظ آئے, مسند احمد میں ایک لفظ آیا, ترمذی میں ایک لفظ آیا. ترمذی کے الفاظ ہیں عند فطرہ کے, یعنی آدمی جب روزہ کھول رہا ہے اس وقت میں. لیکن وہی دوسری روایتوں میں یہ الفاظ آئے ہیں جب وہ روزے کی حالت میں رہتا ہو, یعنی ضروری نہیں کہ افطار کے وقت ہی میں دعا کرے بلکہ روزے کی حالت میں کبھی بھی دعا کرے. روزے دار کی دعا کو اللہ رد کرتا ہی نہیں ہے. اور تیسری دعا اللہ کے نبی نے فرمائی دعوت المظلوم, مظلوم کی دعا کو اللہ تبارک و تعالی کبھی رد نہیں کرتا ہے. بھائیوں یہاں ایمان اور یقین کی ایک بات سمجھ لینا, اللہ کے نبی نے کہا ہے دعا رد نہیں ہوتی تو ہرگز رد نہیں ہوتی. یقین کی بات ہے, یقین رکھو. اللہ کے نبی نے کہا دعا قبول ہوتی ہے روزے دار کی تو ہوتی ہے, اللہ کے نبی نے کہا ہے تو ہوتی ہے. ہاں بس فرق یہ ہوگا, اللہ کے نبی نے بتایا بندے کی دعا قبول کرنے کے اللہ تعالیٰ کے پاس تین تین طریقے ہیں. اللہ کبھی دعا ایسے قبول کرتا ہے جو آپ مانگ رہے ہیں وہی اللہ دے دیتا ہے, یا تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے آپ جو مانگے وہ نہ دے, لیکن آپ کی اس دعا کی برکت سے آپ کی زندگی میں آنے والی کوئی بھی مصیبت تکلیف پریشانی ہو اللہ اس کو دور کر دیتا ہے. یا پھر اللہ تبارک و تعالی اس دعا کو اٹھا کے رکھتا ہے. روزے قیامت جب ہم دنیا سے زیادہ اس دعا کے محتاج ہوں گے اللہ تعالی یہ دعا اس وقت ہمارے حق میں مفید اور نافع بناتا ہے. اللہ تین میں سے کسی نہ کسی طریقے سے قبول کرتا ہی ہے. صحابہ نے جب اللہ کے نبی سے یہ سنا تو اللہ کے نبی کے سامنے کہا اللہ کے نبی اگر اتنی گارنٹی ایسی ضمانت ہے کہ تین میں سے ایک ملنے ہی والے ہیں تب تو ہم بہت زیادہ دعا کریں گے. اللہ کے نبی نے کہا کہ ہاں کرو, تم جتنی دعا کرو گے جس قدر زیادہ اللہ اس سے کہیں زیادہ قبول کرنے والا ہے. حاضرین گرامی پورے یقین کے ساتھ دعا کرو گے روزے دار کی دعا اللہ رد نہیں کرتا ہے. ہاں ہم جو چاہتے ہیں وہی ملے یہ ضروری نہیں, لیکن اللہ ہماری دعا قبول کرے یہ یقیناً قبول کرے گا. یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے. تبرانی کی ایک روایت میں ایک اور لفظ, تبرانی کی ایک روایت میں ایک اور لفظ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر روزے دار کی کم سے کم ایک دعا ایسی ہے جو اللہ کبھی رد نہیں کرتا. روزے دار کی ایک دعا اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتا ہے. مان لیجئے آج کے روزے میں ہم نے صرف اللہ سے جنت ہی جنت مانگی, اے اللہ ہمیں جنت عطا کر دے, اے اللہ ہمیں جنت عطا کر دے, ایک ہی دعا ہم نے کی اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے گا. یقین کے ساتھ دعا کرو. نبی نے فرمایا طبرانی کی روایت میں روزے دار کی ایک دعا اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرتا ہے. اور بعض اہل علم نے کہا یا ایک دعا سے ایک دعا ہی مراد نہیں, اللہ تعالیٰ روزے دار کی دعائیں قبول کرتا ہے. یقین کے ساتھ روزے دار دعا کیا کرے. سبحان اللہ. بعض اہل علم نے یہ جو میں نے ابھی آپ کے سامنے بات رکھی کہ روزے کے احکام سے متعلق آیتیں اللہ تعالیٰ نے ذکر کی, ان کے بیچ میں اللہ تعالیٰ نے دعا کی آیت کو ذکر کیا ہے. اس کی مناسبت بتاتے ہوئے بعض اہل علم نے بڑا پیارا نقطہ سمجھایا. وہ سمجھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے گویا یوں کہا ہے میرے مطالبے پہ تم نے روزہ رکھا تو بتاؤ تمہارا مطالبہ کیا ہے کہ میں بھی اپنی طرف سے پورا کر دوں. میرے مطالبے میرے حکم پہ تم نے روزہ رکھا ہے تو بتاؤ میں تمہاری کیا طلب پوری کروں. اللہ نے دعا کی بات روزے کی آیتوں کے درمیان ذکر کر کے گویا یہ ضمانت دی ہے کہ تم نے میرے احکام کو پورا کیا, میرا حق تم نے ادا کیا تو میں بھی تمہاری دعا قبول کرنا چاہتا ہوں. مانگو کیا مانگتے ہو. سبحان اللہ. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ یہ کہا کرتے تھے انی لا احمل ہم الاجابہ ولیکنی احمل ہم الدعا, مجھے دعا کی قبولیت کی فکر نہیں ہوتی, مجھے دعا کرنے کی فکر ہوتی ہے. میری فکر یہ ہوتی ہے کہ میں دعا کروں, مجھے اس کی فکر نہیں ہوتی کہ دعا قبول ہو. کیوں؟ کہا اس لیے کہ اذا الہمت الدعا فالاستجابت ما, اس لیے کہ جب مجھے اللہ تعالیٰ دعا کی توفیق دے دیتا ہے میں سمجھتا ہوں وہ قبول کرنا چاہتا ہے اسی لیے مجھے دعا کی توفیق دیتا ہے. اللہ کے بندوں ماہ رمضان کو دعاؤں کا مہینہ بناؤ. آج آپ یقین کرو ہم بہت کمزور ہو گئے, شیطان کے مقابلے میں کمزور پڑ گئے, نفس کے مقابلے میں ہم کمزور پڑ گئے,
دنیا کے فتنوں کے سامنے ہم کمزور پڑ گئے. یہ ایمان کا معرکہ ہم اور آپ کو جیتنا ہوگا. ایمان کا یہ جو مقابلہ ہے شیطان کے ساتھ، دنیا کے ساتھ، نفس کے ساتھ، اگر اس کو ہم اور آپ کو جیتنا ہے ہمیں طاقت چاہیے. ہم جہاں عمل میں ایمان میں کمزور پڑ رہے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے دعا اگر قبول ہو جائے اتنی بڑی طاقت بن جائے گی کہ ہمارا ایمان جیت جائے گا، شیطان ہار جائے گا، نفس ہار جائے گا، دنیا ہار جائے گی. ہم بڑے کمزور ہو چکے ہیں، ایسی صورت میں دعاؤں کو اپنا سہارا بناؤ. حاضرین گرامی، آج کے اس خطبہ جمعہ میں دوسرا اہم پیغام جو آپ حضرات اور خواتین کے سامنے میں دینا چاہتا ہوں وہ یہی کہ دعاؤں میں غفلت نہ بھولو. اور یہ دعائیں صرف افطار کے وقت کے ساتھ خاص مت کرو، روزے کی حالت میں جب آپ ہیں اس صورت میں آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو. سبحان اللہ، اللہ کے نبی شعبان کا روزہ بکثرت رکھا کرتے تھے. صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، حضرت اسامہ نے، کہ اللہ کے نبی شعبان کے مہینے میں اس قدر زیادہ روزہ رکھنے کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا، اس مہینے میں اللہ کے سامنے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، میں چاہتا یہ ہوں کہ میرے اعمال پیش کیے جائیں تو میں روزے کی حالت میں رہوں. یقین مانے، جب ہماری اور آپ کی دعائیں اس حالت میں اللہ کے پاس پہنچیں گی، جب ہم اللہ کے لیے روزہ رکھے ہوئے، اللہ کے خاطر بھوک و پیاس برداشت کیے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالی بڑا قدردان ہے جس نے یہ گارنٹی دی ہے. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. تم ذرہ برابر بھی نیکی کرو گے اللہ اس کا بدلہ دے گا، تم دیکھو گے. تو کیا بتاؤں، صبح سے شام تک کی یہ ہماری بھوک و پیاس اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا. اخلاص کے ساتھ قبول کرو، یقین کے ساتھ اللہ کے سامنے روزہ رکھو، اور اس کے بعد اللہ کے سامنے اپنا دامن پھیلاؤ، اللہ دعائیں قبول کرے گا. اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرو. بھائیو، دعائیں کس کے لیے کرنی چاہیے؟ سب سے پہلے خود کے اور اپنی نسلوں کے ایمان اور اس کے ان کی دینداری کے لیے دعا کرو، اپنی آخرت کی کامیابی کے لیے اصل دعا کرو. سبحان اللہ، ہم بڑے نادان ہیں، دعائیں بھی اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں تو اپنی دنیا کے لیے مانگتے ہیں، اپنے دین کے لیے کم مانگتے ہیں یا نہیں مانگتے ہیں. ہم کیسے نادان ہیں، ہماری سب سے بڑی دولت، ہمارا سب سے بڑا سرمایہ ہماری اپنی آخرت، اس دنیا میں ہمارا اپنا دین سب سے بڑا سرمایہ، لیکن ہماری دعاؤں میں اس سرمایے کے لیے بڑا کم حصہ ملتا ہے. ہماری دنیا ہی کے لیے ہم لمبی دعائیں کرتے ہیں. یاد رکھو، سب سے پہلے اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے، اپنی اولاد کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دین و ایمان کی سلامتی کی، ہدایت ملنے اور ہدایت پر ثابت قدم رہنے کی، آخرت میں کامیابی کی دعائیں کیا کرو. یہ سب سے پہلی دعا. دوسرے نمبر پر بھائیو، اس وقت دنیا کے اندر اور ملک کے اندر ہمارے اور آپ کے سامنے بڑے مسائل ہیں، بڑے مسائل ہیں. سال کے 12 مہینے جو تدبیر ہمارے سے ممکن ہے وہ تدبیر بھی ہم کریں گے، لیکن ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑا کے دعائیں مانگو، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ایسے ایسے مسائل پیدا کرے گا، نہ انہوں نے سوچا ہوگا نہ ہم نے سوچا ہوگا. اللہ تعالیٰ وکف اللہ المؤمنین القتال، اللہ تعالیٰ مومنوں کی طرف سے لڑائی میں کافی ہو جائے گا. آج اس ملک میں مسلمانوں کے مستقبل کے لیے جس قسم کا بھی خطرہ ہو، روزے دار کی دعاؤں میں اگر ہمارے مسائل جگہ نہ بنا پائیں تو ہم کتنے نادان سمجھے جائیں گے. جو بھی ہمارے سامنے خطرہ ہے، جو بھی ہم اور آپ سمجھتے ہیں دین و ایمان کا خطرہ، ہمارے حقوق کو خطرہ، ہمارے اپنے ملک کے اندر امن و امان کو خطرہ، یا اس ملک کے اندر حالات کے بگڑنے کا جو بھی خطرہ ہے، دعا کیجئے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ شر پسندوں کے شر کا خاتمہ کر کے دین و ایمان کی سلامتی کے ساتھ، اس ملک کے امن و امان کی حفاظت کے ساتھ زندگی جینے کی توفیق دے. یہ اللہ تعالیٰ سے دعاؤں میں مدد مانگے. میرے بھائیوں، فلسطین کے مسلمانوں کی تکلیف آپ سب کو معلوم ہے، میڈیا بھی رپورٹنگ کرتے کرتے تھک گیا ہے، ظالم نہ ظلم کرتے تھک رہا ہے، اور جوان مردی کا بھی مظاہرہ دیکھو. ہمارے اور آپ کے وہ بھائی اور بہنیں ظلم سہ رہے ہیں، وہ بھی تھکے نہیں، اللہ تعالیٰ ان کو عزم حوصلہ اللہ نے دیا. ایسے موقع پہ دنیا میں جہاں کہیں مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے، اور مسلمان ہی نہیں ہماری تو دعائیں ہوتی، جہاں کوئی نہ کسی کو ستایا جا رہا ہے، سب کے لیے اپنی دعاؤں میں جگہ رکھو کہ اللہ تعالیٰ ان سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، ظالموں کا خاتمہ فرمائے، اللہ تعالیٰ مظلوموں کی مدد فرمائے. اس کی دعائیں اپنی دعاؤں میں ضرور جگہ رکھیں. اور میرے بھائیو، اس ملک کے اندر ہم اور آپ یہاں رہتے ہوئے ہماری اور آپ کی نجی مسائل ہوتی ہیں، انفرادی زندگی میں ہر ایک کے مسائل ہیں، کوئی اپنی بیماری سے پریشان،
دعا کرو اللہ تعالیٰ کے سامنے، اس لیے کہ جہاں دعا کام نہیں کرتی وہاں اللہ کے فضل و کرم سے دعائیں کام آتی ہیں. ہم میں سے بہت سارے لوگ بے روزگار ہیں، اللہ کے سامنے دعا کرو کہ رزاق تو وہ ہے، دنیا کے اسباب تھرے رہ جائیں گے، وہ دینا چاہے گا تو اسباب بھی اکٹھا ہو کر آئیں گے. ہم اور آپ اللہ نہ کرے کسی بھی مسئلے کو لے کے پریشان ہیں، اولاد کی طرف سے، شوہر کی طرف سے، بیوی کی طرف سے، خاندان کے کسی فرد کی طرف سے، بستی محلے کے کسی آدمی کی طرف سے، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اگر ایک نظر کر دے ہمارے اور آپ کے حالات پلٹ دے. اللہ کے نبی نے بتایا نا کہ بندوں کے دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہیں، یقلبها کیف یشاء، وہ جیسے چاہے پلٹ سکتا ہے. ہماری دعاؤں سے اللہ بندوں کے دلوں کو پلٹ دے، لوگوں کے دل بدلیں گے، ہمارے اور آپ کے حالات بدل جائیں گے. اس یقین کے ساتھ دعائیں کیا کرو. حاضرین گرامی، ہماری جو بھی ضرورت ہے، نجی ضرورتیں، ہمارے جو مسائل ہیں، ان سب کے لیے کثرت سے دعائیں کیا کریں. ماہ رمضان کو عبادت کا مہینہ بھی بنائیں، ماہ رمضان کو دعا کا مہینہ بھی بنائیں. اور یہ بات یاد رکھیں، دعا عظیم ترین عبادت بھی ہے، یہ دعا ہماری حاجت بھی ہے، اور دعا اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی عبادت بھی ہے. اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دنیا والوں کے معاملے مقابلے میں اللہ کا معاملہ یہ ہے، من لم يسأل اللہ يغضب عليه، جو اللہ سے مانگتا نہیں ہے اللہ اس پہ غصہ ہوتا ہے. مانگنے والے کو اللہ پسند کرتا ہے، دعائیں کرنے والے کو اللہ پسند کرتا ہے. دعا عبادت ہے، اللہ کا محبوب بناتی ہے. اور دنیا والوں سے مانگو، دنیا والے ایک بار دیں، دو بار دیں، تیسری بار وہ نظر پھیر لیتے ہیں، دل میں محسوس کرنے لگتے ہیں. اللہ کے سامنے جتنا مانگو گے اللہ کے اتنے قریبی بنتے جاؤ گے. آج کے اس خطبہ جمعہ میں جو پیغام آپ حضرات و خواتین کو دینا چاہتا تھا وہ یہی دو باتیں ہیں. پہلی بات، ماہ رمضان کو اللہ کے نبی جن عبادتوں پہ توجہ دیتے تھے، ان عبادتوں پہ توجہ دیتے ہوئے گزارو، یہ عبادتوں کا مہینہ بن جائے گا. اور دوسری بات، اس مہینے میں دعاؤں کا کثرت سے اہتمام کرو کہ اللہ تعالیٰ روزے دار کی دعا قبول کرتا ہے. اور خاص طور پر ان دعاؤں میں ایک بات رہ گئی، وہ کہہ دوں، یاد رکھو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ رمضان کے مہینے میں ہر رات جہنم سے آزادی کا پروانہ اللہ تعالیٰ جاری کرتا ہے. لا تعداد لوگ جو جہنم کے مستحق بن گئے یا بننے والے ہیں اپنے گناہوں کی وجہ سے، اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے، اللہ جہنم سے آزادی کے فیصلے ان کے حق میں کرتا ہے. ہر دن کی دعا میں یہ دعا ضرور کرو کہ اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں جہنم سے تو اپنی پناہ میں لے لے. اعتق رقابنا من النار، اے اللہ ہماری گردنوں کو جہنم سے آزاد کر دے. اپنی دعاؤں میں اس دعا کو ضرور شامل رکھیں. میں اپنی گفتگو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم کہتے اور سنتے، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. ہم میں سے جو لوگ انتقال کر گئے اللہ تعالی ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت نصیب فرمائے، جنت میں اعلیٰ مقامات اللہ تعالی ان کو عطا فرمائے. جو بے روزگار ہیں اللہ تعالی ان کو روزگار عطا فرمائے. اور جو لوگ کسی بھی مسئلے کو لے کے الجھے ہوئے اللہ تعالی ان کی الجھنوں کا خاتمہ فرمائے. اللہ تعالی دشمنوں کے مکر و فریب سے، ان کی بدنیتی سے، ان کی عیاری مکاری سے، اور ان کی اپنی منصوبہ بندیوں کے شر سے ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالی دین و ایمان کی سلامتی نصیب فرمائے، جان و مال عزت و آبرو کی سلامتی نصیب فرمائے. اللہ تعالی ہم اور آپ کے اس رمضان کو قبول کر لے، ہماری ٹوٹی پوٹی عبادتوں کو قبول فرما دے. اللہ تعالی اس مہینے میں جن کو جہنم سے آزاد کر رہا ہے ہم سب کو ان میں شامل فرما دے، ہم میں سے کسی کو ان میں سے محروم نہ بنائے. اللہ تعالی ہم سب کو جہنم سے بچا لے، ہم سب کو اللہ تعالی جنت نصیب فرما دے. اللہ تعالی ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے اس کا اپنا بندہ بنا کے رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو اپنا بندہ بنا کر بلا لے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.